चिल्लाए, नूर वो कांच की गुड़िया, वो तो टूट गई। आसिम मदहोशी में बोला। ताबिश पागलों की तरह इसे पीटता रहा और इसके मुंह से खून जारी हुआ। वो फिर भी वो एक ही बात करता रहा, कांच की गुड़िया तो टूट गई, मुझे मत मारो, वो टूट गई। आसिम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज हम गिरहन की लास्ट एपिसोड अपलोड कर रहे हैं जो लिखी है ज़ोया हसन ने। बहुत ही आउट क्लास आज की किस्त होने वाली है, तो जल्दी से बस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियोस को लाइक कर दिया करें और मुझे कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर दें कि आपको अब तक के नॉवेल कैसे लगे हैं। तो चलते हैं फिर आज की गिरहन की लास्ट एपिसोड की तरफ। नूर बेटा तुम कमरे में जाओ, मैं देखता हूँ, वो दरवाज़ा खोलते हुए बोले। उन्होंने जैसे ही दरवाज़ा खोला ताबिश सामने खड़ा था। मौलवी साहब हैरान हो गए। अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब, ताबिश ने मुस्कुराते हुए सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। असूलन तो मुझे आपसे बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन दरवाजे पे आए मेहमान की इज्जत करना मेरा फ़र्ज़ है। वो खफा होकर बोले, मौलवी साहब मैं आपके जज्बात समझ सकता हूँ, मुझे मेरी गलती की माफ़ी दे दें। ताबिश शर्मिंदा हुआ। मौलवी साहब ने आगे बढ़ के इसे गले लगाया। इनकी नज़र ताबिश के अब्बा जी और बाकी घर वालों पे पड़ी। वो हैरान हुए। ख़वातीन को घर के अंदर भेज के मर्द हजरात के लिए बैठक खोली गई। ताबिश ने अब्बा जी का तारुफ करवाया। मौलवी साहब इनसे मिलके बहुत खुश हुए। नासरा बेगम, परी और फैज़ी के हमरा घर में दाखिल हुई तो फ़ातिमा ने इनका इस्तकबाल किया। वो इस बात से बेखबर थी कि वो ताबिश के घर वाले हैं। आप नूर हैं? फैज़ी ने पूछा। नहीं, मैं नूर की दोस्त फ़ातिमा हूँ, फ़ातिमा ने मुस्कुरा के जवाब दिया। फ़ातिमा ने इन्हें कमरे में बिठाया। इतने में फ़ातिमा की अम्मी भी आ गई। इसने अपनी माँ को इनके साथ बिठाया और ख़ुद नूर के पास आ गई। नूर, तुम तो कह रही थी मौलवी घर आना है, लेकिन इनके तौर अतवार तो कुछ और ही बता रहे हैं। फ़ातिमा नूर को बताने लगी। क्या मतलब? अरे ये चचा सिराज की बीवी होंगी और एक खातून इनकी तरफ से होंगी। बस नूर को मौलवी साहब ने जो बताया इसी हिसाब से वो बोली। अरे नहीं, 2 नौजवान लड़कियां और एक खातून है, फ़ातिमा ने बताया। नूर सोच में पड़ गई। फ़ातिमा की अम्मी इनके साथ बातचीत में मसरूफ़ थी। सुना है आपका बेटा मदरसे में मौलवी में? माशाल्लाह, वो नासरा बेगम से पूछने लगी। नासरा बेगम हैरान होकर बेटियों की तरफ देखने लगी। उन्होंने भी आंख के इशारे से ला इल्मी का इजहार किया। कौन सा बेटा? नासरा बेगम ने पूछा। वही ही जिसके रिश्ते के लिए आप आई हैं। वो बोली। अभी तो हमने कोई बात ही नहीं छेड़ी, इन्हें कैसे पता चला कि हम रिश्ते की बात करने आए हैं? फरी ने फैज़ी के कान में खुसर की। बच्ची से नहीं मिलवाएंगी? नासरा बेगम इन्हें बोली। हाँ हाँ, क्यों नहीं। वो उठ के नूर को लाने चली गई। अल्लाह जाने तुम्हारे भाई ने इन लोगों को क्या कहानी सुनाई है, कब से वो मदरसे में मौलिम हो गया। बंदा वो झूठ बोले जो पकड़ा ना जाए। नासरा बेगम तिनक के बोली। अम्मी, हो सकता है इन्हें कोई गलतफहमी हुई हो, और भाई ने तो कहा था कि नूर की माँ इस दुनिया में नहीं है और ना ही कोई बड़ी बहन है। अब जाने कौन है ये खातून। फैज़ी इन्हें समझाने लगी। इतने में नूर फ़ातिमा की अम्मी के साथ कमरे में दाखिल हुई। नीले और सफ़ेद रंग के सूट में, सर पे नीले रंग का दुपट्टा लिए नूर बहुत हसीन लग रही थी। नूर ने सबको सलाम किया और फ़ातिमा की अम्मी के साथ बैठ गई। फरी और फैज़ी की नज़रें इसके चेहरे पे जमी थी। वाह, भाई की चॉइस तो आउट क्लास है, फरी सरगोशी करते हुए बोली। देखा, तुम सब एवं ही इन पे जुल्म कर रहे थे। फैज़ी नागवारी से बोली। कैसा जुल्म? फरी ने इसे घूरा। सीमी से शादी कराने वाला? फैज़ी ने भी इसे घूर के जवाब दिया। एक्सक्यूज़ मी, हमारी सीमी भी किसी से कम नहीं है। फरी चिढ़ गई। माशाल्लाह, बहुत प्यारी बच्ची है। ना चाहते हुए भी नासरा बेगम के मुंह से तारीफ निकल ही आई। मानना पड़ेगा ताबिश भाई की चॉइस को, फैज़ी इतरा के बोली। ताबिश? नूर की हसीन आंखें और ज़्यादा फैल गई। फ़ातिमा की अम्मी ताबिश वाले मामले से बेखबर थी। वो अभी भी इन्हें तसद्दुक साहब के घर वाले समझ रही थी। मौलवी साहब ने सहन में आके फ़ातिमा को आवाज़ दी। वो किचन में मेहमानों के खाने पीने के इंतज़ाम कर रही थी। जब वो सहन में पहुंची तो मौलवी साहब ने बताया कि ताबिश और इसके अब्बा जी के लिए चाय पानी का फ़ौरन इंतज़ाम करो। ताबिश? फ़ातिमा की हालत भी नूर जैसी होने लगी। इसने जल्दी से मौलवी साहब को चाय बिस्किट दिए। वो वापस बैठक में चले गए। फ़ातिमा भागती हुई नूर के पास पहुंची। नूर जो पहले से आवाज़ भागता बैठी थी, फ़ातिमा का उड़ा रंग देख के और ज़्यादा घबरा गई। फ़ातिमा नूर को बहाने से वापस इसके कमरे में ले गई। नूर, पता है वो ताबिश? फ़ातिमा हड़बड़ाने लगी। हाँ पता है, ये ताबिश की माँ और बहनें हैं। नूर जल्दी से बोली। क्या ये ताबिश के घर वाले हैं? बाहर ताबिश और इसके अब्बा जी। फ़ातिमा बुखलाई। ताबिश भी आया है? नूर की सांसें तेज़ हुई। वो दोनों एक पल के लिए सख्ते में चली गई। पर ये लोग आए किस लिए हैं? फ़ातिमा ने पूछा। जिस तरह से वो मुझे देख रही थी, लगता है रिश्ते के लिए आए हैं। नूर ने जवाब दिया। है? अच्छा, तो वो दूसरे लोग? फ़ातिमा फिर से बौखला गई।
ताबिश से तवील शिकवे शिकायतों के बाद मौलवी साहब ने इससे पूछा, बरखुरदार इतने दिन बाद कैसे आना हुआ? ताबिश ने अब्बा जी की तरफ इशारा किया, जी दरअसल ताबिश ने आपके घराने की काफ़ी तारीफ़ें की थी। अब्बा जी इनकी तरफ देख के बोले। मौलवी साहब पूरी तरह से ईमातन गोश थे। अब्बा जी ने अपनी बात जारी रखी, बस हम बच्चे के लिए अच्छे रिश्ते की तलाश में थे कि कोई शरीफ घराना मिल जाए। पता चला कि माशाल्लाह आपकी दुख्तर एक नेक सीरत बच्ची है। हमने फिर सोचा कि क्यों ना आपके आगे झोली फैलाई जाए। ताबिश से आप पहले से ही वाकिफ़ हैं। अब्बा जी ने मुद्दा बयान किया। मौलवी साहब के चेहरे के तेवर बदले। उन्होंने सर से पाँव तक ताबिश का बगौर जायज़ा लिया। इससे पहले कि मौलवी साहब कोई जवाब देते, मौलवी सिराज साहब बैठक के दरवाजे के सामने नमूदार हुए। मौलवी साहब जल्दी से इनकी तरफ बढ़े। इनके साथ तसद्दुक साहब और इनका भतीजा भी मौजूद था। मौलवी साहब ने इनके इस्तकबाल किया। ताबिश और अब्बा जी भी उठ के इनसे मिले। इनके साथ मौजूद ख़वातीन घर के दरवाजे से अंदर दाखिल हुई। फातिमा और नूर, जो अब तक सोचों में डूबी थी, दो और अजनबी ख़वातीन को घर में दाखिल होता देख के समझ गईं कि तसद्दुक साहब के घर वाले भी पहुंच गए हैं। इन दोनों की आंखें एक दूसरे से यही पूछ रही थी कि अब क्या होगा। दूसरी तरफ मौलवी साहब भी कुछ अजीबोगरीब सूरत हाल का शिकार थे। हल्की फुल्की बातों का सिलसिला शुरू हुआ। मौलवी सिराज साहब तसद्दुक साहब के भतीजे के गुन गाना शुरू हुए, तो वो किन किन कमालात पे अबूर रखते हैं। ताबिश और अब्बा जी इनके आमद के मकसद से बेखबर थे। कुछ ऐसी ही सूरत हाल इनके साथ भी थी। मौलवी साहब बस सबके चेहरों को ध्यान से देख रहे थे। इन्हें ये समझ में आ रहा था कि आखिर किसको क्या जवाब दें। एक तरफ ताबिश था, जिसके घर वाले मॉडर्न ख्यालात के मालिक लग रहे थे। दूसरी तरफ तसद्दुक साहब का भतीजा, जो कि पहले से शादीशुदा है। अब करें तो करें क्या? नवाजुद्दीन साहब, आपने मेहमानों का तारुफ नहीं कराया। मौलवी सिराज साहब का इशारा ताबिश और फारूक साहब की तरफ था। जी जी, नौजवान का नाम ताबिश है। कुछ अरसे पहले ही इनसे मुलाकात हुई थी। बहुत फर्माबरदार और नेक है, और ये इनके वालिद साहब हैं। मौलवी साहब ने दोनों का तारुफ करवाया। मौलवी सिराज साहब बड़े खुश हुए इन्हें मिलके। बातों बातों में खाना लग गया। अंदर के हालात भी बाहर जैसे थे। नूर अपने कमरे में दबक के बैठी थी। फातिमा भाग दौड़ में लगी थी, और फातिमा की अम्मी दोनों की हकीकत जानने के बाद कभी इनके चेहरे की तरफ देखती तो कभी उनके। खाने के बाद मौलवी साहब बर्तन समेटने लगे तो ताबिश इनकी मदद के लिए खड़ा हो गया। वो बर्तन उठा के घर में दाखिल हुए। खैरियत से मौलवी साहब के यहाँ आना हुआ आपका? मौलवी सिराज साहब ने आहिस्तगी से फारूक साहब से पूछा। बस जी, बेटे के रिश्ते के लिए झोली फैलाए मौलवी साहब के पास पहुँचे हैं, फारूक साहब ने जवाब दिया। मौलवी सिराज के चेहरे का रंग फक हो गया। इतने में मौलवी साहब भी अंदर दाखिल हुए। मौलवी नवाजुद्दीन साहब, आपने हमें बेइज्जत करने के लिए बुलाया है? मौलवी सिराज साहब आग भगोला हो गए। क्या हुआ, खैरियत तो है ना? वो परेशान होकर पूछने लगे। खैरियत खाक होगी। एक तरफ आपने हमें मदऊ किया और दूसरी तरफ इन्हें भी बुला लिया। उन्होंने ताबिश की तरफ देख के घूरा। मौलवी साहब समझ गए कि दोनों एक दूसरे के बारे में जान चुके हैं। आप तसल्ली रखें, जैसा आप समझ रहे हैं वैसा कुछ नहीं है। उन्होंने समझाने की कोशिश की। मौलवी सिराज के बदलते तेवर देख के तसद्दुक साहब ने आंख के इशारे से पूछा कि आखिर मामला क्या है? मौलवी नवाजुद्दीन ने हमें जलील करना था, इसलिए बुला लिया। ये दो साहब जो तशरीफ़ फरमाए हैं, ये भी मौलवी साहब की बेटी के रिश्ते के सिलसिले में आए हैं। उन्होंने सारा भांडा फोड़ दिया। बस फिर क्या था? मौलवी तसद्दुक ने भी तोपों का रुख इनकी जानिब किया। मौलवी साहब हैरान और परेशानी से सबको समझाने की कोशिश करने लगे, लेकिन वो इनकी किसी बात को सुनने को तैयार ना थे। ताबिश और अब्बा जी इन सबका तमाशा देखते रहे। जब बात हद से बढ़ने लगी तो ताबिश खड़ा हो गया। देखिए मौलवी साहब इस बारे में बिल्कुल लाइल्म थे कि हम लोग इनकी तरफ आने वाले हैं। ये जो कुछ हुआ अचानक हुआ। बरखुरदार आप इस मामले से दूर ही रहें। हमारी बात मौलवी नवाजुद्दीन से है, इन्हें ही जवाब देने दें। मौलवी सिराज तिनक के बोले, ये इतनी देर से आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, फिर भी आप इन्हें मुस्तकिल लताड़ रहे हैं। ताबिश भी तिलमिला गया। ताबिश बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ था कि ये लोग आसिम का बुना जाल डालने आए हैं। सूरत हाल ऐसी नहीं थी कि वो मौलवी साहब को इनकी हकीकत बता पाता, क्योंकि अगर आसिम की बात खुली तो इसकी अपनी सच्चाई भी खुल जाएगी। मौलवी हो के आपने इतनी गिरी हुई हरकत की है, आपसे उम्मीद नहीं थी। तसद्दुक साहब बोले। मौलवी साहब बदस्तूर सबसे माफ़ी मांगते रहे। मौलवी साहब माफ़ी मांगना बंद करके बस इतना बता दें कि आप अपनी बेटी का रिश्ता इन्हें दे रहे हैं या हमें। तसद्दुक साहब खड़े होकर बोले। इनकी ये बात सुन के मौलवी साहब के चेहरे का रंग बदला। तसद्दुक साहब, किसी शरीफ से बेटी का रिश्ता मांगने का ये कौन सा तरीका है? शराफत की बात अब आप मत करें। जिस जिल्लत का हम सामना कर रहे हैं, इससे ज़िम्मेदार आप हैं। पता नहीं कैसे कैसे लोग को हमारे बराबर खड़ा कर दिया। तसद्दुक साहब ने मुंह से आग निकलना शुरू किया। ताबिश ने इन्हें जवाब देने के लिए मुंह खोला, लेकिन अब्बा जी ने इसे रोक दिया। खुदा का खौफ करें, किस तरह की बातें कर रहे हैं आप? मौलवी साहब गुस्से में आ गए। खुदा का खौफ तो आपको करना चाहिए। तसद्दुक साहब गरज के बोले। जब आप लोग मेरी किसी बात को सुनने के लिए तैयार नहीं हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ? आपकी क्या बात सुने? आप मेरे दरवाजे पे आए हैं तो मेरे ऊपर फ़र्ज़ है कि मैं कुछ ऐसा ना बोलूँ जिससे आपकी दिल आज़ारी हो।
دل آزاری تو آپ نے کی ہے ان جیسے لوگوں کو ہمارے ساتھ بٹھا کے۔ ان جیسے سے آپ کی کیا مراد ہے؟ اس طرح آپ میرے لیے قابل عزت ہیں، اسی طرح یہ بھی میرے محترم ہیں، تو پھر آپ انہی سے ہی رشتہ داری جوڑ لیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، آپ بہت پچھتائیں گے۔ آپ کی بیٹی صرف ایک مولوی کے گھر میں ہی خوش رہ سکتی ہے، ایسے مولوی کے گھر جو پہلے سے شادی شدہ ہے، صرف اولاد کے لیے سے دوسری شادی کرنی ہے۔ مولوی صاحب بھڑک گئے۔ واہ مولوی صاحب، اب آپ کو دوسری شادی یاد آ رہی ہے؟ جب مدعو کیا تھا تب یاد نہیں تھی؟ تصدق صاحب نے جواب دیا۔ آپ کے غلط برتاؤ کی وجہ سے مجھے یہ بات کرنی پڑ رہی ہے، مولوی صاحب بولے۔ اور آپ کا برتاؤ ٹھیک ہے تصدق صاحب؟ آپ مسلسل میری اور میرے مہمانوں کی تذلیل کر رہے ہیں، جبکہ یہ لوگ خاموشی سے آپ کو برداشت کر رہے ہیں۔ مولوی صاحب نے تابش اور فاروق صاحب کی طرف داری کی۔ تو پھر آپ ان سے ہی رشتہ داری بنا لیں، ہم چلتے ہیں۔ وہ تینوں کھڑے ہو گئے۔ مولوی صاحب خاموش کھڑے دیکھتے رہے۔ مولوی نواز الدین، میری بات یاد رکھنا، ان لوگوں سے رشتہ داری تمہیں مہنگی پڑے گی، کہیں کے نہیں رہو گے۔ مولوی صاحب باہر نکلتے ہوئے بولے، میرے اللہ نے چاہا تو سب اچھا ہوگا، مجھے اس کی ذات پہ بھروسہ ہے۔ مولوی صاحب نے انہیں جواب دیا، پھر کرسی پہ بیٹھ کے سر پکڑ لیا۔ بیٹھک سے مردوں کی اونچی اونچی آوازیں آنے پہ ساری خواتین بھی صحن میں آ گئی۔ مولوی تصدق کے گھر والوں نے برقعے سر پہ جمائے اور نور کو گھڑتی ہوئی باہر جانے لگی۔ خالہ چائے تو پیتی جائے، فاطمہ معصومیت سے بولی۔ انہیں پلاؤ، ہمیں کچھ نہیں کھانا پینا۔ تصدق صاحب کی بیوی کا اشارہ ناصرہ بیگم کی طرف تھا۔ تابش نے مولوی صاحب کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ آپ کو ہماری وجہ سے اتنی پریشانی اٹھانی پڑی، میں معافی چاہتا ہوں۔ نہیں برخوردار، اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے، ہر کام میں اللہ پاک کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ چلو اسی بہانے ان کے اصلی تیور تو سامنے آئے۔ وہ افسردہ ہو کے بولے، ہمیں اندازہ ہوتا کہ آپ کے گھر میں پہلے سے ہی رشتے کی بات کرنے کے لیے کوئی آنے والا ہے تو ہم کبھی بھی نہ آتے۔ ابا جی بولے، جس گھر میں بیٹیاں ہوتی ہیں وہاں رشتے کی غرض سے لوگ آتے ہی ہیں، یہی دنیا کی ریت ہے، مولوی صاحب نے جواب دیا۔ کافی دیر خاموشی رہی، اس کے بعد ابا جی پھر سے بولے، اس وقت اس طرح کا سوال کرنا قطعی نامناسب ہے، پھر بھی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ مجھے سوچنے کا تھوڑا سا وقت چاہیے، اس کے بعد ہی آپ کو کوئی جواب دے سکتا ہوں۔ مولوی صاحب ان کی طرف دیکھ کے بولے۔ تھوڑی دیر بعد تابش نے اجازت چاہی۔ مولوی صاحب نے ابا جی کا موبائل نمبر لیا اور انہیں رخصت کیا۔ بہت دنوں بعد تابش کے چہرے پہ مسکراہٹ پھر سے لوٹی۔ اپنے بستر پہ لیٹے وہ نور کے بارے میں سوچتا رہا۔ بھائی نور بہت پیاری ہے، سچی میری تو آنکھیں کھل گئیں اسے دیکھ کے۔ فیضی پاس آ کے بولی۔ تابش مسکرایا۔ ہماری سیمی بھی کسی سے کم نہیں ہے، فری کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولی۔ ہاں صحیح کہہ رہی ہو، سیمی کسی سے کم نہیں ہے، لیکن نور بھابھی کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ فیضی نے اسے جواب دیا۔ نور بھابھی؟ ارے پہلے ہاں تو ہونے دو۔ فری بولی، مجھے پورا یقین ہے ان کی طرف سے جلدی جواب آئے گا، وہ بھی ہاں میں ہی ہوگا۔ فیضی بولی، لیٹس سی۔ بھائی میں ایک بات سوچ رہی تھی۔ فیضی تابش سے مخاطب ہوئی۔ کیا؟ تابش نے جواب دیا، آپ ایک بار سیمی کو سوری بول دیں، اس کا بھی دل ٹوٹا ہے۔ فیضی نے درخواست کی۔ تابش سوچ میں پڑ گیا۔ ہاں بھائی پلیز، وہ دل کی اچھی ہے، آپ کو ضرور معاف کر دے گی۔ فری نے بھی ساتھ دیا۔ ٹھیک ہے میں اسے فون کرتا ہوں، تم لوگ جاؤ۔ تابش اٹھ بیٹھا۔ نہیں نہیں، ہم بھی سنیں گے پلیز، فری نے ضد لگا لی۔ فیضی نے اسے گھورا تو وہ اس کے پیچھے باہر چلی گئی۔ تابش نے اس کا نمبر ڈائل کیا۔ ہیلو سیمی، تابش بولا۔ یہ پوچھنے کے لیے فون کیا کہ زندہ ہوں یا مر گئی؟ سیمی نے جواب دیا، مجھے معاف کر دو پلیز۔ اچھا طریقہ ہے ذلیل کرنے کا، تمہیں میری صورتحال کا اندازہ نہیں ہے یار، میں کس مشکل میں ہوں۔ یہ مشکل تب یاد کیوں نہیں آئی جب میں بار بار پوچھتی تھی؟ حالات ایک دم سے بدل گئے، میں بے بس ہو گیا۔ ایسی بھی کیا بے بسی تابش، اچانک ہی تمہیں وہ لڑکی یاد آ گئی؟ ہاں اچانک ہی تھا، اس دن عاصم سے مل کے۔ تابش نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ کیا عاصم نے کیا کیا؟ سیمی نے حیرانی سے پوچھا۔ چھوڑو بس، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا، جب تک مجھے اصل بات نہیں بتاؤ گے تب تک معاف نہیں کر سکتی۔ یار عاصم ایک عرصے سے اس لڑکی کے پیچھے پڑا ہے، اس نے مجھے بھی اس کے پیچھے لگایا، لیکن اس سے ملنے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ وہ کتنی پارسا ہے۔ عاصم اس کی زندگی خراب کرنا چاہتا ہے، میں سمجھی نہیں، مجھے تفصیل سے بتاؤ، سیمی سے پوچھنے لگی۔ تابش نے سیمی کو پہلے دن سے آخری دن تک کی ساری داستان سنا دی۔ یہ سب تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ سیمی نے سب سننے کے بعد جواب دیا، اس سے پہلے ایسا موقع ہی نہیں آیا کبھی تو تم اس لڑکی کے عشق میں مبتلا ہو۔ عشق و محبت سے میں بالکل ناواقف ہوں، پر اتنا ضرور جانتا ہوں کہ اس کے بنا سب کچھ ادھورا ادھورا سا ہے، اور مجھ سے جو وعدہ کیا تھا ساتھ نبھانے کا، اس کا کیا؟ میں شرمندہ ہوں، شرمندگی سے کام نہیں چلے گا۔ مجھے میرا پہلے والا دوست چاہیے جو ہنستا کھیلتا تھا، مجھ سے ہر بات شیئر کرتا تھا۔ میں پوری کوشش کروں گا۔ تابش نے مسکرا کے جواب دیا۔ کوشش نہیں، تمہیں یہ کرنا ہی ہوگا، میں تمہیں کھو نہیں سکتی۔ سیمی نے جواب دیا۔ اچھا بابا، اب کی بار پکا وعدہ، میں ہمیشہ تمہارا دوست بن کے رہوں گا، تابش نے جواب دیا۔ سیمی سے بات کرنے کے بعد تابش کے دل کا بوجھ ہلکا ہوا اور اس نے آنکھیں بند کی۔ تابش سے بات کرنے کے بعد سیمی نے فری کا نمبر ڈائل کیا۔ وہ اس کی کال دیکھ کے خوش ہو گئی۔ ہیلو، وہ بولی۔ فری، مجھے تم سے کام ہے۔ سیمی فوراً بولی۔ ہاں ہاں بولو، کیا کرنا ہے؟
مجھے تابش کے دوست عاصم کا نمبر چاہیے۔ کیوں؟ عاصم بھائی کا نمبر کیوں؟ فیضی تمہارے آس پاس تو نہیں ہے؟ نہیں، وہ کچن میں چائے بنا رہی ہے۔ گڈ۔ فری پلیز مجھے نمبر چاہیے۔ جس دن تابش اور میں باہر کھانے گئے تھے وہاں عاصم سے ملاقات ہوئی تھی۔ وہ تابش سے مولوی صاحب کی بیٹی کے حوالے سے کچھ بات کر رہا تھا۔ مجھے دیکھ کے چپ ہو گیا۔ اس کے بعد سے ہی تابش نے اتنا بڑا فیصلہ کیا۔ مجھے بس وہ وجہ جاننی ہے، پلیز کچھ کرو۔ سیمی درخواست کرتے ہوئے بولی، میرے پاس تو نہیں ہے، بھائی سے ہی لینا پڑے گا۔ فری بولی، نو پلیز، اس بارے میں کسی اور کو پتہ نہ چلے، بس چپ چاپ یہ کام کر دو۔ سیمی نے اسے تنبیہ کی۔ اچھا میں کوشش کرتی ہوں۔ تم بتاؤ، بھائی نے کال کی؟ ہاں کی تھی، کیا بات ہوئی؟ فری پلیز پہلے میرا کام کر دو، اس کے بعد تفصیل سے بتاتی ہوں۔ اچھا بابا، فری نے کہہ کے فون بند کر دیا اور تابش کے کمرے کی طرف چل پڑی۔ بھائی مجھے آپ کا فون چاہیے۔ وہ تابش کے پاس کھڑی ہو گئی۔ کیوں؟ بس مجھے ایک ضروری فون کرنا ہے، اس نے بہانہ کیا۔ تابش نے اپنا فون اسے دے دیا۔ فری نے جلدی سے عاصم کا نمبر نکالا اور سیمی کو فارورڈ کر دیا۔ سیمی نے عاصم کا نمبر ڈائل کیا۔ ہیلو، ہائے، ہو از دیئر؟ میں سیمی ہوں، تابش کی منگیتر۔ اوہ بھابھی جی، خیریت سے یاد کیا؟ وہ پوچھنے لگا۔ تمہیں نور چاہیے؟ میں لا کے دوں گی، سیمی سنجیدہ ہو کے بولی۔ سیمی کی بات سن کے عاصم کو جھٹکا لگا۔ پر آپ نور کو کیسے جانتی ہیں اور میرے لیے سب کیوں کرنا چاہتی ہیں؟ عاصم نے پوچھا۔ نور کی وجہ سے تابش نے میرے ساتھ منگنی توڑ دی ہے۔ سیدھی سی بات ہے، مجھے تابش چاہیے اور تمہیں نور، اس لیے میں تمہیں یہ آفر دے رہی ہوں۔ سیمی نے اصل بات بتا دی۔ اوہ تو یہ بات ہے؟ عاصم پوری بات سمجھ گیا۔ یس، اب تم بتاؤ، تم اس میں میرا ساتھ دے رہے ہو یا نہیں؟ سیمی نے پوچھا۔ ہاں، وائی ناٹ، مجھے کرنا کیا ہوگا؟ عاصم سوچتے ہوئے بولا۔ تم مجھے نور کے گھر تک پہنچا دو، باقی سب مجھ پہ چھوڑ دو۔ سیمی نے جواب دیا۔ ڈن، میں تمہیں وہاں تک پہنچا دوں گا۔ عاصم نے حامی بھر لی۔ نور بیٹا، صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ میں کوئی بھی فیصلہ کرنے سے قاصر ہوں، اس لیے اس بار تمہیں سوچ سمجھ کے جواب دینا ہوگا۔ مولوی صاحب نور سے مخاطب تھے۔ بابا میں خود اس حالت میں نہیں کہ کوئی فیصلہ کر پاؤں، مجھے تھوڑا وقت دے دیں۔ نور نے جواب دیا۔ وہ کمرے میں لوٹی اور سوچوں میں ڈوب گئی۔ کل تک تابش صرف اس کی سوچوں میں تھا اور آج حقیقت بن کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا۔ نور نے فاطمہ کو گھر بلایا تاکہ اس سے اس حوالے سے بات کر سکے۔ فاطمہ، بابا نے تابش سے متعلق میری رائے مانگی ہے، میں کیا کروں؟ نور پریشان ہو کے بولی۔ اف خدایا، تم نے ابھی تک جواب نہیں دیا۔ فاطمہ حیران ہوئی۔ کوئی جواب ہو تو دوں نا۔ نور پھر سے سوچوں میں ڈوب گئی۔ نور، میں تمہیں سمجھدار سمجھتی تھی، لیکن آج تم نے ثابت کر دیا کہ کتنی بڑی بے وقوف ہو تم۔ فاطمہ چڑ گئی۔ نور نے اسے گھورا۔ بابا تم سوچ کیا رہی ہو؟ ہاں کر دو بس۔ ایسے کیسے ہاں کر دوں؟ لو اور سنو، دوسری شادی والے کے لیے تو جھٹ سے ہاں کر دی تھی، اب کیا مسئلہ ہے؟ اس میں بابا کی رضا شامل تھی۔ تابش والے معاملے میں وہ خود پریشان ہے۔ نور، سچے دل سے ایک بات کا جواب دو۔ پوچھو، تم تابش کو پسند کرتی ہو یا نہیں؟ سچ پوچھو تو میں خود نہیں جانتی۔ اف، یہ کیسا جواب ہے؟ یہ حقیقت ہے کہ وہ میرے دل و دماغ میں ضرور رہتا ہے، میں اس کے بارے میں سوچتی بھی ہوں۔ اس کی وہ آنکھیں جو میرے چہرے پہ مرکوز تھیں، میں بھول نہیں پائی۔ اس کے جانے کے بعد جب بھی میں نے بیٹھک میں قدم رکھا، اس کی خوشبو میرے حواس پہ طاری ہوئی۔ نور بتاتے بتاتے چپ ہو گئی۔ نور، یہی تو پیار ہے، تم اسے پسند کرتی ہو۔ اب جب وہ باقاعدہ طور پہ تمہارا رشتہ لینے آیا ہے تو کیوں تم فیصلہ نہیں کر پا رہی ہو؟ نہیں جانتی، ایک خوف سا ہے دل میں، ایک بے چینی سی ہے۔ تم جتنا زیادہ سوچو گی فیصلہ لینا اتنا ہی مشکل ہوگا، بس اللہ کا نام لو اور ہاں کر دو۔ فاطمہ نے اس کا کندھا تھپ تھپایا۔ تابش دکان سے واپس آیا تو ابا جی ٹی وی پہ خبر نامہ دیکھنے میں مصروف تھے۔ وہ سلام کر کے ان کے پاس بیٹھ گیا۔ ابا جی دکان کے حالات پوچھنے لگے۔ فیضی اور فری بھی آ گئیں۔ تابش کی بے چین نظریں سب کے چہرے پڑنے لگی۔ جب کہیں سے کوئی خاطر خواہ آثار نظر نہیں آئے تو وہ ابا جی سے پوچھنے لگا، بابا وہ میں نے 1-2 بار آپ کے نمبر پہ فون کرنے کی کوشش کی لیکن نمبر بند تھا، خیریت تھی نا؟ میرا نمبر تو کھلا رہا ہے پورا دن۔ ابا جی جیب سے فون نکال کے دیکھنے لگے۔ بابا آپ سمجھے نہیں، بھائی پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ نور کے گھر سے کال آئی یا نہیں؟ فری بولی۔ تابش نے اسے گھورا۔ ابا جی مسکرا دیا۔ بچوں، ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا۔ فری نے اسے چھیڑا۔ نہیں آیا تو آ جائے گا، کیوں میرے بھائی کو پریشان کر رہی ہو؟ فیضی نے جواب دیا۔ اتنے میں ابا جی کے فون کی بیل بجنے لگی۔ تابش کے کان کھڑے ہو گئے۔ ابا جی چشمہ لگا کے نمبر دیکھنے لگے۔ تابش کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ انہوں نے فون اٹینڈ کیا۔ السلام علیکم، میں مولوی نواز الدین بات کر رہا ہوں۔ جی مولوی صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ بس مالک کا کرم ہے، آپ سنائیں، گھر میں سب خیر خیریت سے ہیں؟ بس جی آپ کی دعائیں چاہیے، اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین آمین۔ وہ کچھ دن پہلے آپ رشتے کے لیے تشریف لائے تھے؟ ہاں جی، بس تب سے آپ کے جواب کے ہی منتظر ہیں۔ بس جی بیٹی کا معاملہ ہے، سوچ بچار تو کرنی پڑتی ہے۔ بے شک آپ کو سوچنے سمجھنے کا پورا حق حاصل ہے۔ ماشاء اللہ، آپ کا بیٹا فرما بردار اور ہونہار ہے، آپ کا گھرانہ بھی تعلیم یافتہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ میری بچی آپ کے گھر میں خوش رہے گی۔ ہم اس رشتے کے لیے راضی ہیں۔ بے حد شکریہ۔
آپ نے اتنی عزت بخشی، بس ایک چھوٹی سی عرض تھی۔ جی مولوی صاحب آپ حکم کریں، میں جلد از جلد اس ذمہ داری سے سبکدوش ہونا چاہتا ہوں۔ اگر آپ کو وقت دقت نہ ہو تو اگلے ہفتے نکاح کی رسم کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر رخصتی کی تاریخ بھی طے کر لیں گے۔ مولوی صاحب بولے میں آپ کی بات سمجھ گیا، بس ایک بار گھر والوں سے مشورہ کر کے میں آپ کو مطلع کرتا ہوں۔ ابا جی نے جواب دیا۔ مولوی صاحب نے سلام کر کے فون بند کر دیا۔ مبارکباد، رشتے کے لیے ہاں ہو گئی ہے۔ ابا جی نے تابش کی طرف دیکھا، تابش کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ فری اور فیضی نے تابش سے تحفے مانگنا شروع کر دیے۔ ناصرہ بیگم نے بھی اس کو مبارکباد دی۔ ابا جی نے بتایا کہ وہ اگلے ہفتے نکاح کی رسم کرنا چاہتے ہیں، شاید رخصتی بھی جلدی ہی کر دیں۔ فیضی اور فری یہ سن کے پریشان ہو گئیں کہ اتنی جلدی تیاریاں کیسے ہوں گی، لیکن تابش نے تسلی دی کہ سب کچھ ہو جائے گا۔ ابا جی نے مولوی صاحب کو اگلے جمعے کی شام کا وقت دیا کہ وہ چند لوگوں کے ہمراہ نکاح کے لیے حاضر ہوں گے۔ مقررہ دن تابش کے گھر والے چند رشتہ داروں کے ہمراہ نور کے گھر نکاح کی رسم کے لیے پہنچے۔ مولوی صاحب کی جانب سے بھی چند ایک مہمان مدعو تھے، کیونکہ سب کچھ بہت جلدی ہوا تھا، اس لیے ان کے قریبی رشتہ دار شرکت نہ کر سکے۔ مولوی صاحب نے نور اور تابش کا نکاح پڑھایا۔ نکاح کے بعد مہمانوں کے کھانے کا بھی انتظام تھا۔ جب ایک ایک کر کے مہمان رخصت ہونے لگے تو تابش نے مولوی صاحب سے سرگوشی کی۔ آپ سے ایک عرض تھی جی بیٹا بتائیں۔ مولوی صاحب بولے اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو میں پردے میں رہتے ہوئے اپنی منحوکہ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ سر جھکا کے بولا۔ مولوی صاحب تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہوئے، پھر گھر جا کے نور سے اس بارے میں بات کی اور اس کی بھی مرضی پوچھی کہ کیا وہ بھی بات کرنا چاہتی ہے۔ فاطمہ کے اشارہ کرنے پر نور نے حامی بھر لی۔ نور کے کمرے کے دروازے کے ایک طرف تابش تھا اور دوسری طرف نور۔ میں شرمندہ ہوں جو اس طرح سے آپ کو تکلیف دی، تابش سر جھکا کے بولا۔ دوسری طرف سے خاموشی ہی رہی۔ دراصل میرے دل پہ ایک بوجھ تھا، آپ سے بات کر کے میں وہ بوجھ اتارنا چاہتا ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ اس نکاح میں آپ کی مرضی شامل ہے، لیکن میں اس حقیقت سے بھی آشکار ہوں کہ آپ مجھے پسند نہیں کرتی۔ میں بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میری اس غلطی کے لیے مجھے معاف کر دیں، کر کے اپنا دل صاف کر لیں۔ میں کوشش کروں گا کہ آنے والے دنوں میں میری طرف سے آپ کو کسی طرح کی کوئی تکلیف نہ ہو۔ تابش نے اپنی بات مکمل کر دی۔ نور کی طرف سے پھر بھی کوئی جواب نہیں آیا۔ تابش واپس مڑا۔ سنیے، نور کی آواز تابش کے کانوں میں پڑی۔ میں بھی آپ سے معافی چاہتی ہوں، میری وجہ سے آپ کی دل آزاری ہوئی۔ میں نے نہ صرف آپ پہ بے بنیاد الزام لگایا بلکہ ہاتھ بھی اٹھایا۔ آپ کے جانے کے بعد سے لے کر اب تک میں احساس جرم میں مبتلا رہی ہوں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ نور شرمندہ ہوئی۔ آپ کو معافی مانگنے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے، کہیں نہ کہیں میری غلطی تھی، تابش نے جواب دیا۔ ایک طرف فاطمہ کی نظریں نور پہ جمی تھیں اور دوسری طرف فیضی اور فری تابش کو دیکھ رہی تھی۔ اس صورتحال کو سمجھتے ہوئے تابش نے مزید کوئی بات کرنے سے اجتناب کیا اور سلام کر کے وہاں سے چلا گیا۔ مولوی صاحب نے ابا جی کے ساتھ مشورہ کر کے رخصتی کی تاریخ طے کر دی۔ شادی کی تیاریوں کے لیے بس 1 مہینہ تھا۔ ابا جی نے مولوی صاحب سے عرض کی کہ وہ کسی طرح کا جہیز قبول نہیں کریں گے، اس لیے انہیں ایسے کسی تکلف میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مولوی صاحب ان کے اس فیصلے سے خوش بھی تھے، لیکن وہ اپنی اکلوتی بیٹی کو 2 کپڑوں میں رخصت کرنے کے لیے بھی راضی نہیں تھے۔ جہاں ایک طرف تابش اپنے گھر والوں کے ساتھ زور و شور سے شادی کی تیاریوں میں مصروف تھا، وہیں دوسری طرف نور کے اچانک نکاح کے باعث مولوی صاحب دور دراز کے رشتہ داروں کو مدعو نہیں کر پائے۔ اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ خود جا کے سب کی شکایت دور کریں اور شادی کا دعوت نامے بھی اپنے ہاتھ سے بانٹ کے آئیں۔ فاطمہ اور اس کی امی نور کے ساتھ رک گئیں اور مولوی صاحب 2 دن کے لیے رشتہ داروں کی طرف چل پڑے۔ عصر کی اذان ہوئی تو نور نے نماز کا وضو کیا، اتنے میں دروازے پہ دستک ہوئی۔ فاطمہ اور اس کی امی نور کی شادی کے کپڑوں کی خریداری سے واپس لوٹی۔ جلدی سے دیکھ کے بتاؤ، اگر تبدیل کروانے ہیں تو امی اور میں دوبارہ بازار جاتے ہیں۔ فاطمہ نے 2 شاپنگ بیگز نور کو تھمائے۔ عصر کا وقت نکل رہا ہے، میں نماز پڑھ لوں پھر دیکھتی ہوں۔ نور بولی اچھا بابا نماز پڑھ لو۔ فاطمہ بولی۔ نور نماز پڑھنے لگی۔ فاطمہ کی امی چائے بنانے کے لیے کچن میں چلی گئیں اور فاطمہ شاپنگ بیگ لیے کمرے میں چلی گئی۔ دروازے پہ دستک ہونے لگی۔ فاطمہ جلدی سے دروازے پہ پہنچی۔ کون؟ جی مجھے نور سے ملنا ہے، پلیز جلدی دروازہ کھولیں۔ نسوانی آواز فاطمہ کے کانوں میں پڑی۔ فاطمہ نے دروازہ کھولا۔ سیمی ہڑبڑا کے گھر میں داخل ہوئی۔ آپ نور ہیں؟ وہ بکھلا کے بولی۔ نہیں، پر آپ کون ہیں؟ فاطمہ گھبرا گئی۔ میں تابش کی خالہ زاد ہوں، مجھے نور سے ملنا ہے۔ نور کہاں ہے؟ سیمی ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ فاطمہ کی امی بھی کچن سے باہر آ گئی۔ پلیز جلدی بتائیں۔ سیمی نے فاطمہ کے کندھے سے ہلایا۔ بیٹی ہوا کیا ہے؟ تم اتنی پریشان کیوں ہو؟ فاطمہ کی امی آگے بڑھ کے پوچھنے لگی۔ آنٹی تابش کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس کی حالت بہت نازک ہے، بار بار نور کا نام لے رہا ہے، میں نور کو لینے آئی ہوں۔ سیمی کی سانس پھولنے لگی۔ نور نماز پڑھ کے صحن میں پہنچی تو سیمی کی بات اس کے کان میں پڑی۔ فاطمہ اور اس کی امی کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ سیمی کی نظر نور پہ پڑی تو وہ دوڑتی ہوئی اس کے پاس پہنچی۔ آپ نور ہیں؟ پلیز میرے ساتھ چلیں، تابش زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ اس نے نور کو کندھے سے پکڑ کے ہلایا۔ نور اپنے حواس کھو چکی تھی،
वो बस दीदे फाड़े सिमी को देखती रही थी। आंटी आप इन्हें कहें ना, वक्त बहुत कम है। सिमी फातिमा की अम्मी के पास आके बोली। नूर की हालत देख के फातिमा इसके पास आई। नूर नूर, वो इसके बाजू से पकड़ के ही हिलाने लगी। नूर ने कोई जवाब ना दिया। नूर बेटा कुछ तो बोलो। फातिमा की अम्मी भी पास आई। फातिमा ने नूर को गले लगा लिया। आंसू का एक तूफान नूर की आंखों से रवां हुआ। नूर ये रोने का वक्त नहीं है, मेरे साथ चलो, सिमी चिल्लाते हुए बोली। मैं भी साथ चलती हूँ, फातिमा ने इसे जवाब दिया। नहीं आप यहीं रुके, अस्पताल में ताबिश की पूरी फैमिली मौजूद है और वैसे भी यहाँ भी किसी का रहना ज़रूरी है, बस आप दुआ करें। सिमी ने इसे रोका। ठीक है बेटा तुम इसे ले जाओ, जल्दी से खैर की खबर सुनाना, हम लोग दुआ कर रहे हैं। फातिमा की अम्मी बोली। सिमी नूर को अपनी गाड़ी में बिठा के वहाँ से ले गई। भाई भाई, फैजी भागती हुई ताबिश के पास पहुंची। क्या हुआ? वो अब्बा जी के कमरे में बैठे हिसाब किताब में मसरूफ था। फैजी ने एक पैकेट और कागज़ की पर्ची से थमाई। ताबिश ने पैकेट खोल के देखा तो इसमें पैसे थे। वो पर्ची खोल के पढ़ने लगा। मैं समझता रहा कि ये काम बस मोहब्बत में मुमकिन है, पर सिमी ने साबित कर दिया कि नफ़रत मोहब्बत से ज़्यादा ताकतवर है। तुम्हारी मोहब्बत नूर को बचाने में नाकाम रही, लेकिन सिमी की नूर से नफ़रत कामयाब हो गई। तुम तो अपना वादा पूरा नहीं कर पाए, पर मैं अपना वादा पूरा कर रहा हूँ। ये वो रकम है जो मैंने तुम्हें नूर के बदले में देने का वादा किया था। मैं अपना वादा पूरा कर रहा हूँ आसिम। आसिम, ताबिश के रोंगटे खड़े हो गए। वो पातर अपने कमरे की तरफ दौड़ा, अपना पिस्तौल अलमारी से निकाला और घर से बाहर निकल गया। फैजी, फरी और अब्बा जी इसे आवाज़ें देते रहे कि हुआ क्या है, लेकिन वो बिना कुछ बोले चला गया। ताबिश बहुत अच्छी तरह से वाकिफ था कि आसिम नूर को अपने फार्म हाउस पे ले गया होगा। अंधाधुन बाइक दौड़ाते हुए वो आसिम के फार्म हाउस की तरफ जा रहा था। इसका दिमाग बिल्कुल काम करना छोड़ गया। नूर का मासूम चेहरा बार बार आंखों के सामने आ रहा था। आसिम के शफ़ाक इरादों से वो अच्छी तरह से वाकिफ था। आसिम ताबिश के फार्म हाउस के गेट पे पहुंचा तो गेट कीपर ने इसे अंदर जाने से रोक दिया। वो इसे धक्का देते हुए अंदर दाखिल हुआ। आसिम के नाम की आवाज़ें लगाते हुए वो जब अंदर पहुंचा तो शराब का गिलास हाथ में पकड़े सोफे पे बैठा था। ताबिश ने पास आके इसके गिरेबान से पकड़ा। नूर कहाँ है? बताओ नूर कहाँ है? ताबिश की आंखों से आग बरसने लगी। नूर? आसिम अपने होश में नहीं था। हाँ नूर कहाँ है वो? ताबिश चिल्लाया। आसिम खामोश खड़ा रहा। ताबिश ने इसकी गर्दन पे एक जोरदार मुक्का रसीद किया तो वह फर्श पे जा गिरा। इसने आसिम के गिरेबान में फिर से हाथ डाला और खड़ा किया। बता आसिम, नूर कहाँ है? ताबिश चिल्लाए। नूर? वो कांच की गुड़िया, वो तो टूट गई। आसिम मदहोशी में बोला। ताबिश पागलों की तरह इसे पीटता रहा और इसके मुंह से खून जारी हुआ। वो फिर भी वो एक ही बात करता रहा। कांच की गुड़िया तो टूट गई, मुझे मत मारो, वो टूट गई। आसिम रोने लगा। आसिम होश में आओ और मुझे बताओ नूर कहाँ है? ताबिश ने इसके बालों से पकड़ा। आओ मैं तुम्हें दिखाता हूँ, वो टूट गई है। आसिम अपना जिस्म संभाल नहीं पा रहा था। ताबिश ने इसे सहारा दिया। वो एक एक कदम उठाते हुए इसे कमरे में ले गया। ताबिश जब कमरे में पहुंचा तो इसके पाँव के नीचे से जमीन निकल गई। नूर अपने बुरके में मलबूस कमरे के फर्श पे पड़ी थी। ताबिश आसिम को छोड़ के नूर की तरफ लपका। इसकी आंखें एक ही जगह जमी थी और जिस्म बेहसो हरकत था। नाक से लहू बहते बहते रुक गया था। नूर नूर उठो। ताबिश इसके पास जानों के बल बैठ के इसे हिलाने लगा। टूट गई है, मैंने कहा ना टूट गई है। आसिम की आवाज़ फिर से इसके कान में पड़ी। नूर की सांसें नहीं चल रही थी। ताबिश ने इसका सर अपनी गोद में रख लिया और एक दर्दनाक चीख इसके गले में अटक गई। आसिम इसी तरह बड़बड़ाता रहा। कांच की गुड़िया टूट गई। ताबिश फिर से आसिम की तरफ लपका। क्या किया तुमने इसके साथ? बताओ मुझे, वरना मैं तुम्हें मार डालूंगा, बताओ। इसने फिर से आसिम के बालों से पकड़ा। मैंने कुछ नहीं किया। आसिम इसी मदहोशी में बोला। तुमने कुछ नहीं किया तो ये कैसे मर गई? क्यों मारा नूर को? मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। ताबिश धाड़ने लगा और फिर से इसके चेहरे पे मुक्कों की बारिश शुरू कर दी। तुमने मारा है इसे, तुमने। आसिम बोला। आसिम क्या किया तुमने नूर के साथ? बताओ। ताबिश ने इसकी बंद होती आंखों में आंखें डाली। मैंने बस यही बताया कि तुम मेरे कहने पे इसके घर गए, इससे मोहब्बत की, इसके लिए रिश्ता भेजा और निकाह किया। वो चुपचाप खड़ी रही, सुनती रही, कुछ नहीं बोली। बस इसकी नाक से खून बहने लगा। फिर वो खड़े खड़े गिर गई। वो इसके लिए पानी लाया, लेकिन वो तो कांच की गुड़िया निकली। इतनी सी ठोकर बर्दाश्त नहीं कर पाई। देखो ना टूट गई। आसिम फर्श पे गिर गया। ताबिश की गिर्द आंधियां चलने लगी। इसके वहम गुमान में भी नहीं था कि कभी नूर इस हकीकत से आश्कार होगी। हम दोनों एक ही गुनाह के मर्तकब हैं, लेकिन दोनों की सज़ा में फ़र्क है। तुम जान दे के सज़ा पूरी करोगे और मेरी हर सांस इसके जुर्म का कर्ज चुकाएगी। ताबिश ने आसिम के सीने में पिस्तौल की सारी गोलियां उतार दी और नूर की लाश अपने हाथों में उठाए वो बोझल कदमों से चलने लगा। इसके कानों में नूर की आवाज़ गूंजती रही। तुम वो सियाह पत्थर हो जो एक नूर पे गिरन तो लगा सकता है, लेकिन खुद कभी रोशन नहीं हो सकता। इसकी आंखों के सामने फिर से वो मंजर नमूदार हुआ। वो कुरान पाक की तलावत में मशगूल थी। सुबह की किरणें इसके हसीन चेहरे से टकरा के नूर में बदल रही थी।
تابش کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ تو میرے پیارے ویورز، یہ ناول یہیں پر ہی ختم ہوتی ہے۔ آپ لوگ اپنے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو اس کا اینڈ کیسا لگا اور یہ ناول آپ کو کیسی لگی، اور نیکسٹ آپ کون سا ناول میرے چینل پہ دیکھنا پسند کریں گے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ناول کے ساتھ۔